बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक खबर मेरे पास ये है कि जनरल बाजवा ने बिलाखिर चंद घंटे की खामोशी और सब्र के बाद जो है वो एक बड़ी इंक्वायरी बिठा दी है। ये बड़ी इंक्वायरी जो है दो चीज़ें फैसला करेगी कि क्या जो इल्ज़ाम फौज के ऊपर लगाया जा रहा है क्या वो वाकतन कोई ज्यादती हो गई है तो उसको कॉम्पनसेट कर दिया जाए। दूसरे नंबर के ऊपर चल के अगर क्या वाकतन उनके खिलाफ, फौज के खिलाफ या इदारे के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया है तो फिर जाहिर बात है उसकी भी कोई ना कोई पकड़ होनी चाहिए या जिम्मेदारों को कटहरे में लाना चाहिए, चाहे वो जिस तरफ के भी हों। ये मेरी टॉप स्टोरी है। दूसरे नंबर के ऊपर मैं आपको खबर ये दूंगा कि कप्तान की बात बिलाखिर मान ली गई है। कप्तान आजकल आज भी जलसे के ऊपर थे और कप्तान ने जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके साथ जलसे से खिताब किया। कल मियां वाली से जलसा था और अगले रोज फिर एक जलसा है, यानी 8 तारीख को भी जलसा होगा। जलसे की कोई छुट्टी नहीं है 20 मई तक। लेकिन कप्तान की बात मानने का मतलब यह है कि कप्तान जो चाहता है, अब वो आवाजें हुकूमत की अंदर से आना शुरू हो गई हैं या वो आवाज आ गई है जो कप्तान की आवाज के ऊपर लब्बैक कहा गया है। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। क्या कप्तान का केस मजीद मजबूत हो गया? ये मेरी आज की दूसरी टॉप स्टोरी होगी। और तीसरे नंबर के ऊपर चल के नून लीग अपने आप को जमहूरियत की, वोट को इज्जत की बहुत बात करती है, लेकिन क्या थूक कर चाटना भी जमहूरियत का हिस्सा होता है? और नून लीग जो है क्या अब दबाव आने के बाद उस चीज से मुकर जाए तो उसको क्या ये भी जमहूरियत की फतह करार दी जाएगी? नून लीग ने ऐसा क्या थूक कर चाटा है जिसकी बुनियाद के ऊपर आज मैं आपके सामने ये खबर लेके आया हूं। ये डिटेल्स आपके सामने रखूंगा, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बरवक्त आप तक पहुंच रहे। मैं जनरल बाजवा वाली इंक्वायरी से ज्यादा एक और खबर पहले देके फिर जनरल बाजवा वाली बात की तरफ जाना चाहता हूं कि कप्तान की बात मानने वाली जो बात है, अब मामलात बिल्कुल उसी तरफ जा रहे हैं। और कहा जा रहा था कि हर गुजरते दिन के साथ इस हुकूमत के ऊपर इतना दबाव बढ़ेगा कि इसको बिल आखिर इमरान खान की और तहरीक इंसाफ की जो बात है वो माननी पड़ेगी। अच्छा, उसके बाद एक और जो इंडिकेटर हमारे सामने आया, क्योंकि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो सियासतदान अपनी जबान से नहीं कहते या नहीं मानते, इशारों किनायों में वो अपनी रजामंदी या सिग्नल्स देना शुरू कर देते हैं कि जी हम तैयार हैं या हम ये चाहते हैं। अब नून लीग ने जब जलसों की तरफ गए, मरियम बीबी का जलसा, फिर शहबाज शरीफ का जलसा, फिर उस जलसे के अंदर मरियम बीबी को नहीं लाया गया क्योंकि उन्होंने जनरल फैज के ऊपर तनकीद की, तो हमें यहां से समझ जाना चाहिए था। अब नून लीग ने ना सिर्फ इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है बल्कि इलेक्शन की लाइन लेना भी शुरू कर दी है। अच्छा, इससे पहले चूंकि हुकूमत के आज कामरान मुर्तजा साहब मेरे साथ मौजूद थे जो जेयूआई के रहनुमा हैं, सेनेटर हैं, उन्होंने भी कहा कि मेरी जाती यही राय है कि इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान भी खुद से ही बात कर चुके हैं कि जनाब अब चूंकि हमने इमरान खान की हुकूमत हटा दी है तो अगले मरहले के तहत हमें जो लोगों का मैंडेट है वो लोगों को वापस करना चाहिए। लेकिन अब बात यहां तक नहीं है। असल जो मेजॉरिटी पार्टी है वो नून लीग है और नून लीग शायद अपने तौर पर यह समझती है कि वो जीत भी जाएंगे। ये उनका ख्याल है कि देखिए जी हमारी पंजाब में अक्सरियत है, हम बड़े पॉपुलर हैं। लेकिन जो सबसे ज्यादा डरे हुए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फिर सिंध तक महदूद हो जाएगी और ये जो पंजाब के अंदर 2-4 सीटें हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर ये वजारतें मांग रहे हैं वो भी हाथ से निकल जाएंगे। तो वो नून लीग को भी कहते हैं इलेक्शन की तरफ ना जाओ। लेकिन आज क्या हुआ है? आज हुआ ये है कि हमजा शहबाज शरीफ जो हैं वो राजा रियाज जिन्होंने तहरीक इंसाफ को धोखा दिया है और आखिरी वक्त में उनको साथ छोड़ के चले गए, उनके आज बेटे की शादी थी और जो वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ हैं उनके बेटे की शादी में शिरकत के लिए आज फैसलाबाद पहुंचे और फैसलाबाद में उन्होंने सर्किट हाउस के अंदर वजीर दाखिला के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने जो एक अजीब सा मामला किया, अब उसकी एक वजह मैं बता देता हूं, फिर उस बात की तरफ आता हूं। चूंकि पंजाब के अंदर नून लीग की दाल नहीं गल रही। आप कहेंगे कैसे? इस तरह से क्योंकि 26 अरकान का मामला है और 26 अरकान की जो नाअहली है वो इलेक्शन कमीशन के सामने बड़ा वाज़ेह केस है, उसमें कुछ ऐसा है ही नहीं जिसकी बुनियाद के ऊपर इनको बचाया जा सकता हो। अब वो जो चंद दिनों के अंदर उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, इसका मतलब ये है कि अगर शहबाज शरीफ हमजा शहबाज शरीफ जो है वो अपनी हुकूमत बना लें, अपनी काबीना बना लें, उसके बाद भी वो हुकूमत नहीं कर सकेंगे। उनकी हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है, तो इसलिए नून लीग ने वाज़ेह तौर पर उस तरफ जाना शुरू कर दिया सॉरी
جو عمران خان کی اسٹریٹجی ہے، عمران خان کی بات ہے، کیونکہ پہلے نمبر کے اوپر شہباز شریف یا نواز شریف تو بات نہیں کریں گے، پہلی سطح کے اوپر جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے، جس میں مریم نواز ہے، جس میں حمزہ شہباز ہے، یا وفاقی وزراء ہیں، ان سے بیانات دلوائے جائیں گے جس میں وہ یہ کہیں کہ یہ میری ذاتی رائے ہے، یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے، یہ میں ایسا سمجھتا ہوں۔ اس میں کیا ہے، آج حمزہ شہباز شریف نے خود میڈیا کے سامنے، میڈیا کے کیمروں کے سامنے یہ بات مان لی ہے کہ موجودہ مسائل کا صرف اور صرف ایک ہی حل ہے، وہ ہے شفاف اور منصفانہ انتخابات، اس کے علاوہ کوئی مسئلے کا حل نہیں نکل سکتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ کو کہیں نہ کہیں یہ احساس ہو گیا ہے کہ بھائی الیکشنز کروائیں اور الیکشنز کروا کے اس مسئلے کا حل نکالیں، ادروائز کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اب آتے ہیں دوسری طرف جنرل باجوہ والی انکوائری کمیشن کی طرف۔ آج کل بہت ساری باتیں تو ایسی ہیں، چلے ہو سکتا ہے کوئی فوج سے ناراض بھی ہو سکتا ہے کسی کے تحفظات بھی ہوں، اپنے گھر کی بات ہے، اپنے اداروں سے بھی تحفظات ہو سکتے ہیں، اپنی فوج سے بھی ہو سکتے ہیں، اپنے وزیر اعظم سے بھی ہو سکتے ہیں، کسی بھی شخص سے ہو سکتے ہیں، اور اگر آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے ہو تو میرا نہیں خیال کہ کسی کو اس سے مسئلہ ہونا چاہیے۔ کوئی مطلب میرے سے اگر کوئی اختلاف کرے اور تمیز کے دائرے میں رہ کے کرے تو مجھے اس سے کیا اختلاف ہو سکتا ہے، میں اس کی رائے کا احترام کروں گا، اس کو جواب دوں گا، اس کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اسی طرح سے اداروں کے بارے میں بھی اگر آپ آئین اور قانون کے دائرے میں رہیں گے، میرا نہیں خیال کوئی آپ کو مسئلہ کرے گا۔ لیکن اب کل سے ایک آڈیو جو کال ہے جو میں نے بھی آپ تک خبر پہنچائی، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس خبر کی تصدیق ابھی تک ہونا باقی ہے، کیونکہ عمران ریاض صاحب نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کو اصلی سمجھ لیں۔ تو وہ جو آڈیو کال ہے اس کے اندر ہو کیا رہا ہے، اس کے اندر ہو یہ رہا ہے کہ جو ایک شخص ہے وہ عمران ریاض سے بات کر رہا ہے، اور عمران ریاض اس کے اندر یہ دھمکی اور گوادر پھینکنے کی اور اٹھا کے لے جانے کی اور بہت کچھ باتیں کر رہے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے اس میں وہ یہ لائن استعمال کر رہے ہیں کہ جس دن آپ کو فوج اٹھا کے لے جائے گی اور آفیشلی گالیاں دے گی، میں آپ کو اس دن پوچھوں گا۔ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ جناب کوئی اینٹی اسٹیٹ ماں کے پیٹ سے نہیں آتا، اس کو یہ بناتے ہیں، اس سے مراد فوج تھی۔ اب یہ بڑا سنگین الزام ہے، اور میں نے آپ کو اس ویڈیو کے اندر بھی سنگین الزام کا کہا تھا کہ یہ فوج کے اوپر لگایا گیا۔ اب ہمارے پاس خبریں یہ آئی ہیں کہ فوج نے فیصلہ یہ کیا ہے اس معاملے کو دیکھ لیا جائے۔ دیکھنے سے مراد یہ ہے کہ اس کی کوئی نہ کوئی تحقیقات کر لی جائیں۔ تحقیقات کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے، اس لیے پہنچایا جائے کہ اگر تو عمران ریاض کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو عمران ریاض کوئی پاکستان کا مخالف تو نہیں ہے، ایک اینکر ہے، اور چلے اوپینین ہو سکتی ہے عمران خان کے حق میں ہو، لیکن یہ ضروری تو نہیں کہ فوج کے خلاف ہو۔ تو اگر تو عمران ریاض کے ساتھ کسی نے کال کر کے ادارے کے بہاف کے اوپر زیادتی کی ہے یا کسی نے کوئی غلط بولا ہے تو کمپنسیٹ ہونا چاہیے، جو کہ اچھی اپروچ ہے۔ اچھا، اگر ایسا کچھ نہیں ہوا اور یہ صرف اور صرف ادارے کے پراپوگنڈا کیا گیا ہے یا ادارے کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے تو ظاہری بات ہے پھر بھی کلپریٹس تک پہنچنا چاہیے۔ وہ کلپریٹ ضروری نہیں عمران ریاض ہو، وہ جس نے کال کی ہے، جس نے یہ غلط فہمی یا دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی ہے وہ بھی ہو سکتا ہے، جو فیک اکاؤنٹ چلاتے ہیں، جو فیک آڈیوز اور ویڈیوز بناتے ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، میرے پاس خبر یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب یہ چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر ایک انکوائری ہو، اور انکوائری ہونے جا رہی ہے تاکہ یہ معاملہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے۔ اب دوسری جانب آتے ہیں نون لیگ کی جانب۔ ایک تو شیخ رشید کو پیچھے ہٹنا پڑ گیا، وہ جو باتیں کر رہے تھے خونی انقلاب والی، آج تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا جی ہم خونی انقلاب کی بات تو نہیں کر رہے، ہم ایک پرامن احتجاج کی بات ضرور کر رہے ہیں، اسلام آباد جائیں گے، جو لا کا طریقہ ہے، جو آئین کا طریقہ ہے اس کے تحت بیٹھ کے احتجاج کریں گے، مار دھاڑ نہیں کریں گے، کسی کی جان نہیں لیں گے، نہ ہم اس کے قائل ہیں۔ اچھا، اب نون لیگ نے کیا کیا کہ ایک پی کا آرڈیننس آیا تھا جو فواد چوہدری صاحب نے لے کے آئے تھے، بیسیکلی وہ ڈیفیمیشن لا تھا کہ اگر آپ کے خلاف کوئی میڈیا کے اندر کوئی فیک نیوز دے، کوئی غلط بات کرے تو آپ اس کو اکاؤنٹیبل بنا سکیں۔ اچھا، اس وقت میڈیا نے بہت جو ہے اس کے اوپر شور مچایا اور کہا دیکھیں جی ہماری آزادی کو کرٹیل کرنے والی بات ہے۔ وہ کیوں چاہتے تھے؟ یہ جس طرح عمران خان کو گندا کیا جا رہا ہے نا تحریک انصاف والے عمران خان کو، یہ اس لیے چاہتے تھے تاکہ ہمارے پاس کھلا مارجن ہو، جو کہنا چاہتے ہیں کوئی پوچھ پکڑ نہ ہو۔ اچھا خیر، عدالت نے اور میڈیا کے بعد جو صحافی ہیں انہوں نے شور مچا لیا، جماعتوں نے شور مچا دیا، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو کالعدم قرار دے دیا۔ چلیے اگر اس کو کالعدم قرار دے دیا تو تحریک انصاف نے اس کے اوپر کوئی زیادہ شور شرابہ نہیں کیا، انہوں نے کہا چلے ٹھیک ہے، اگر عدالت اس کو سمجھتی ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے تو اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ لیکن آج خبر یہ آئی کہ ایف آئی اے اس فیصلے کے خلاف جو ہے وہ اپیل سیکشن 20 اور 21 کے خلاف جو ہے وہ اپیل دائر کرنے جا رہی۔ اس کے بعد لوگوں نے کہا ہاں بھائی صحافیوں اب بتاؤ، اب میڈیا والے شور مچائیں، اب وہ صحافتی تنظیمیں کیا۔ اب جب دباؤ آیا تو فوری طور پہ ایف آئی اے سے ایک بیان جاری کروایا گیا، جی ہم نے وزارت داخلہ اور وزارت قانون کی مرضی کے بغیر یہ اپیل دائر کی تو اس کو واپس لیا جاتا ہے۔ اس کو کہتا ہے تھوک کے چاٹنا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔